بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ايفرز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ سوائل. فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ صحت و تندرست رکھے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے اور خوشی بھرے لمحات میں سے پھرے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. فرینڈز، آپ لوگ بہت بہت شکریہ جو آپ لوگ ہمارے چینل پر آئے. آپ لوگوں نے ہماری اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھا. آپ لوگوں نے اپنا اتنا قیمتی وقت ہمیں سسپینڈ کیا. فرینڈز، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. فرینڈز، پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھے گا. آج ہم آپ لوگ پیور گولڈ میں نیکلیس دکھا رہے ہیں جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں. فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی زبردست ڈیزائنز آپ لوگوں کو اس ویڈیوز میں دکھائے جا رہے ہیں. فرینڈز، پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھے گا. اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ہمارے اس چینل پر اس ویڈیو کے ڈیزائنز بہت ہی بیوٹیفل اور خوبصورت ڈیزائنز لگیں گے، کیونکہ آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز اس ویڈیوز میں دکھائے جا رہے ہیں. گولڈ میں بیوٹیفل ڈیزائنز، لیٹسٹ ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں. گولڈ میں بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں. یہ والا ڈیزائن دیکھیے کتنا خوبصورت ڈیزائنز ہے. آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے چاہیں آپ لوگ اس نیکلس کو اسی ٹائپ سے پہن سکتے ہیں، کیونکہ فیشن سے ریلیٹڈ ہے. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہر ٹائپ کی جولری کلیکشن دکھائی جاتی ہے جو کہ بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ہوتے ہیں. آپ لوگ یہ دیکھیے جس ٹائپ کے آپ لوگوں کو نیکلس دکھائے جاتے ہیں اسی ٹائپس میں آپ لوگوں کو اسی ڈیزائنز میں ایئر رنگس بھی دکھائے جاتے ہیں. یہ کتنے پیارے پیارے ایئر رنگس دکھا رہے ہیں جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز ہے آپ لوگوں کے لیے. یہ والا بھی نیکلس دیکھیے کتنا خوبصورت آپ لوگوں کو نیکلس دکھایا جا رہا ہے گولڈ میں. اس کے علاوہ اس کے ایئر رنگس بھی دیکھیے کتنے پیارے ایئر رنگ. یہ والا بھی دیکھیے آپ لوگ اسے برائڈل کے طور پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ لوگ اسے برائڈل کو بھی پہنا سکتے ہیں کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے آپ لوگوں کو لانگ ایئر نیکلس دکھائے جا رہے ہیں جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں. پیارے پیارے ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جاتے ہیں اس ویڈیوز میں. فرینڈز، یہ والا دیکھیے کتنا زبردست ڈیزائنز آپ لوگوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس سے پہلے یہ ڈیزائنز کبھی دیکھا نہ ہوگا، کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ ملتے ہیں. بہت ہی زبردست آئیڈیاز ملیں گے، لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے، اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. کیونکہ اچھے اچھے آئیڈیاز کی تو سب کو ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ کسی بھی ٹائپ کی ویڈیوز چاہیے یا کوئی بھی ویڈیوز چاہیے فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز چاہیے، تو پلیز آپ لوگ ایک بار ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتا دیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ کس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنا پسند ہو یا آئیڈیاز لینا پسند ہو، تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیوز آپ کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق ملے گی. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ اسی ٹائپ کی ویڈیوز ملے گی جس ٹائپ کی ویڈیوز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو. ہم آپ لوگوں کے لیے چلے گا اسی ٹائپ کی ویڈیوز لے کر آئیں گے. فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا. اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل. اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہمارے چینل پر آئیں اور وہ بھی ہمارے آئیڈیاز حاصل کر سکیں، کیونکہ آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز دیے جائیں گے. فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارے اس چینل پر ٹائپ کی ویڈیوز ملے گی، جولری کلیکشنز ملے گی، اس کی کوالٹیز بھی ملیں گی جو کہ بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ہوں گے. آپ کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق اس چینل پر ڈیزائنز ملیں گے جو کہ بہت ہی بیوٹیفل. اگر آپ لوگ اسے بائے کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہمیں کمنٹس کر کے بتا دیجیے گا، آپ لوگوں کو ڈسکرپشن لنک میں دے دیا جائے گا. فرینڈز، اور بھی بہت ہی پیارے پیارے جولری کلیکشنز ملیں گی، ڈریسز ملے گی، آئیڈیاز ملیں گے، لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے، اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. فرینڈز، آپ لوگ ہمیں اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. ہم آپ لوگوں کے اور بھی بہت ہی پیارے پیارے شاندار ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے. ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں.